لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اسرائیل سپانسرڈ فتنہ اور کارڈ ہے۔ اسرائیلی اخبار نے بانی پی ٹی آئی کا چہرہ دنیا بھر میں بے نقاب کر دیا ہے۔ عمران خان نے اپنے دور میں اسرائیل سے اچھے تعلقات کے لیے ہر ممکن کوشش کی اور وفد بھی بھیجا، نون لیگ کسی صورت اسرائیل کو ریاست تسلیم نہیں کرے گی۔ لاہور میں پی ٹی آئی کا انقلاب صرف دو پولیس والوں کی مار تھا، انقلابیوں کو جوتیاں چھوڑ کر بھاگتے دیکھا ہے، ہمیں بدماشوں کی بدماش معاشی نکالنی اور قانون پر عمل درآمد کروانا آتا ہے۔ سیاسی سرگرمیوں کی طرف قانون کے تحت اجازت ہے، جس نے قانون توڑا ہے اسے نہیں چھوڑیں گے۔ ہم نے جھوٹے انقلابیوں کو سمجھا دیا ہے کہ ذہانت کسی چیز کا نام ہے اور کس طرح کسی کو جوتیاں چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ گنڈا پور کو پتا تھا کہ پنجاب اور لاہور سے لوگ جلسے میں نہیں آئیں گے، اس لیے وہ کے پی کے سے لوگ لے کر آیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے شاہدرہ میں چیئرمین استحقاق کمیٹی پنجاب اسمبلی سمیع اللہ خان کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا۔